آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین علماء سروبرو کی محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. ہمارے ساتھ فضیلت شیخ عمران سلفی حفظ اللہ تشریف فرما ہیں جو ماشاءاللہ قرآن اور احادیث کی روشنی میں مدلل جوابات دے رہے ہیں. ہم اپنے اشکالات لے کر آپ کی خدمت حاضر ہو رہے ہیں. شیخ آج ہم اور ایک اشکال لے کر حاضر ہوئے ہیں. ہم نے بار بار یہ سنا ہے اور سن رہے ہیں, شاید آئندہ دنوں میں سنیں گے, نور من نور اللہ نور من نور اللہ, یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غالباً یہ نور من نور اللہ کہا جا رہا ہے. تو آپ بتائیں کہ بھئی نور من نور اللہ کی حقیقت کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی رسوله الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, اما بعد, جزاکم اللہ خیرا شیخنا. عموماً ہمارے مسلم معاشرے میں اذان سے پہلے جو درود پڑھا جاتا ہے اس میں ایک کلمہ کہا جاتا ہے, الصلاۃ والسلام علیکا یا نور من نور اللہ. یہ عقیدہ وہیں سے لیا گیا ہے. نور من نور اللہ کا عقیدہ, اس کا معنی یہ ہے کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود نورانی مخلوق ہیں یا اللہ کے نور کا ایک ٹکڑا ہے, ایک حصہ ہے. دونوں اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو عقیدہ اہل السنہ والجماعہ کے مطابق یہ عقیدہ رکھنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نور ہے یا نور من نور اللہ ہے, یہ باطل عقیدہ ہے, غلط عقیدہ ہے, کتاب و سنت کے خلاف ہے. سب سے پہلی دلیل ہم دیکھیں تو سورۃ التوبہ آیت نمبر 128 میں اللہ نے کہا, لقد جاءکم رسول من انفسکم, تمہارے درمیان تم ہی میں سے ایک رسول آیا, یعنی انسانوں کے درمیان انسانوں میں سے ایک رسول اللہ تعالیٰ نے منتخب کیا اور چن لیا. اور آگے آتے ہیں سورۃ الاسراء کی ہم تلاوت کریں, آیت نمبر 93 میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سبحان ربی هل كنت الا بشرا رسول الا بشرا رسولا, نبی کہہ رہے ہیں کہ میرا رب پاک ہے, میں تو صرف ایک انسان ہوں جو رسول بنایا گیا ہوں. اللہ اکبر. اللہ نے یہاں بھی کہا کہ رسول کیا ہے؟ بشر ہے. اور ایک اور واضح دلیل سورۃ الکہف کی اگر ہم تلاوت کریں تو آیت نمبر 110 میں اللہ نے کہا, قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد, اے نبی کہہ دیجئے کہ میں تمہاری طرح انسان ہوں. پہلی آیت میں سورہ توبہ کے 128 میں اللہ نے کہا کہ تم میں سے رسول بھیجا گیا. یہ رسول کیسے ہیں؟ یہ آیت اس کی تفصیل کرتی ہے کہ انسانوں میں سے میں رسول بنایا گیا, بشر ہوں اور اللہ کا رسول ہوں, لیکن تم میں مجھ میں فرق کیا ہے؟ میرے پاس اللہ کی وحی آتی ہے, وحی کی وجہ سے جو میرا مقام ہے, جو میرا مرتبہ ہے, اس مقام اور مرتبے کو انسانوں میں سے کوئی نہیں پہنچ سکتا. اور ایسے ہی وہ بڑی مشہور حدیث ہے بخاری سے مسلم کی روایت ہے, عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی کوئی بھول چک ہو جاتی تو آپ کہا کرتے تھے, انما انا بشر مثلکم انسا کما تنسونا فاذا نسیت فذکرونی, کہ میں ویسے ہی انسان ہوں جیسے تم انسان ہو, تم سے بھی بھول چک ہوتی ہے, میں بھی کبھی بھول جاتا ہوں, جب میں بھول جاؤں تو تم مجھے یاد دہانی کرا دو, مجھے یاد دلا دو. تو یہ دلائل یہ بتلاتے ہیں, اور عقیدہ اہل السنہ والجماعہ یہی ہے در حقیقت کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بشر ہیں, بشر میں افضل البشر ہے, آپ کے مقام اور مرتبے کو کوئی نہیں پہنچ سکتا. اگر ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نورانی مخلوق مان لیں تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ عقلی طور پر اگر دیکھا جائے تو فرشتے ایسے ہیں کہ انسان ان کی سیرت پر چل کر کے اللہ کی اطاعت اور اتباع نہیں کر سکتا, اور انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے فرشتے کو رسول بنایا جانا چہ مانا دار اس کا کوئی معنی نہیں, بلکہ انسانوں میں سے اللہ نے ایک انسان کو چنا جو افضل البشر ہیں, انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے آپ تمام انسانوں کے مقتدا ہیں, پیشوا ہیں, قیامت تک کے تمام اہل ایمان کے امام ہیں, اور قیامت کے دن تمام اہل ایمان آپ کے جھنڈے کے تلے انشاءاللہ جمع ہوں گے. آپ بشر میں سے ایک بشر ہیں, افضل البشر ہیں. بارک اللہ فیکم شیخنا, بہت ہی پیارے انداز سے آپ نے سمجھایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں, نور نہیں ہیں. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اپنے عقائد کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.